دینی مدرسے کے معصوم طلبا کو جلسے میں لاتے ہیں، تو جب تم نے 120 دن کا درنا دیا تھا اور تم نے زچہ بچہ سنٹر سے بھی چھوٹے بچوں کو جو ماں کے گود میں تھے ان کو بھی دھرنے میں لایا، چھوٹے چھوٹے اسکول کے بچوں کو بچیوں کو تم نے وہاں پر دھرنے میں لایا، 120 دن تک تم نے دختران قوم کو وہاں نچایا، ان کی تذلیل کی، ان کی حرمت کا مذاق اڑایا، تمہارا کردار ہمیں معلوم ہے، تم نے بچوں اور بچیوں کو 120 دن تک دھرنے میں رکھا، وہاں وہ معصوم بچیاں نہیں تھیں، وہاں یہ لوگ ایسے بچیوں کو کیوں لے آئے؟ لیکن آج اگر میرے دینی مدرسے کا ایک نوجوان، ایک خوددار، ایک نظریاتی پاکستان میں ووٹ ڈالنے والا نوجوان وہ جلسے میں جاتا ہے، یہ تو مدرسوں کے طلبا ہیں، یہ مدرسوں کے طلبا ہی تمہارے لیے ایک ایسا سیلاب بن کر نکلیں گے کہ آپ کو تنکی کی طرح بہا کر لے جائیں گے۔ میں حوصلہ دیتا ہوں اپنے نوجوان کو کہ میڈیا کی اس طرح کی باتوں سے مروب مت ہوں، ایسے انکروں کے تبصروں سے مروب مت ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں، جمعیت علماء آپ کے ساتھ ہے، علماء کرام آپ کے ساتھ ہے، ہم نے اس ملک پہ انقلاب لانا ہے، ہم نے اس ملک کو آزادی دلانی ہے۔ اور میں یہ بات کیوں نہ کہوں، میں یہ بات کیوں نہ کہوں، میرے اسلام کا آغاز ان نوجوانوں کی قربانیوں سے ہوا ہے، جنگ بدر کے معاذ اور معوذ کی شرکت، بچے نوجوان جہاد میں گئے، رسول اللہ نے ان کو اجازت دی اور یہی دو بچے ہی تھے جس نے ابو جہل کا گلا کاٹ دیا۔